एस के फैमिली। तो कैसे हैं आप सब? हम आशा करते हैं कि आप लोग ठीक होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं इश्क दा रंग एपिसोड 15। आपने प्रीवियस पार्ट में सुना था कि कीर्ति और श्री ये लोग एक दूसरे को बहुत ही जो है वो एटीट्यूड और थोड़े से गुस्से के साथ एक दूसरे को देख रहे थे। इधर ये लोग एक दूसरे को ऐसे ही कुछ टाइम तक देखते रहते हैं। इधर अचानक से इन लोगों को एक आवाज़ सुनाई देती है इनके कानों में, और जैसे ही ये आवाज़ इनके कानों में पड़ती है, ये जो सभी लोग हैं वो देखते हैं तो वहाँ एक लड़का खड़ा हुआ था जो कि थोड़े से गुस्से में था। इधर ये लोग जो हैं वो अब थोड़ा सा डर जाते हैं, और वो लड़का कोई और नहीं, इनका डांस टीचर गौरव शुक्ला खड़े हुए थे। इधर जो गौरव शुक्ला है वो कहते हैं कि आप लोग यहाँ क्या कर रहे हो, और आप लोगों को तो डांस की प्रैक्टिस करनी थी ना, तो आप लोग यहाँ और तुम दोनों। इतना कह के वो देखते हैं कीर्ति और श्री की तरफ। ये लोग भी जो हैं अब थोड़ा सा जो है वो दूर खड़े होते हैं एक दूसरे से। इधर ये देखते हैं अब सर की तरफ और कहते हैं कि हाँ सर, बस हम वो डांस के लिए ही कुछ बातें कर रहे थे। इधर जो सर हैं वो कहते हैं पर मुझे तो कुछ और ही लग रहा है, यहाँ तुम दोनों और बातें करोगे, ऐसा तो कभी नहीं हो सकता। इधर जो इनके ग्रुप से एक लड़की कहती है कि नहीं नहीं सर, वो तो इन दोनों ने एक दूसरे को चैलेंज किया है डांस कंपटीशन में। ये लोग जो हैं वो एक दूसरे से डांस कंपटीशन कर रहे हैं। एक तरफ है श्री की टीम और दूसरी तरफ है कीर्ति की टीम। इतना कहकर के जो वो लड़की थी वो देखती है सर की तरफ। इधर जैसे ही ये लोग सुनते हैं उस लड़की की बातें, ये सभी लोग गुस्से में देखते हैं उस लड़की को। वो लड़की थोड़ा सा डर जाती है क्योंकि ये सभी लोग उसको इतने गुस्से में देख रहे थे कि तुमने क्या किया, तुमने सर को बता दिया, और अब सर क्या कहेंगे कि यहाँ पे डांस कंपटीशन चल रहा है दोनों के बीच। यहाँ हम एक टीम की तरह काम कर रहे हैं, लेकिन यहाँ तुमने तो सर को ही बता दिया, और ये जो डांस कंपटीशन था वो सिर्फ इन दोनों टीमें के बीच जो है वो था, तुमने सर को बता दिया। इधर जैसे ही ये बात सर सुनते हैं वो गुस्से में कहते हैं, क्या तुम लोग एक दूसरे से डांस कंपटीशन कर रहे हो? तुम लोगों ने एक दूसरे को चैलेंज किया है? ये मैं क्या सुन रहा हूँ श्री, कीर्ति, क्या ये सही है? इतना कहकर के जो सर हैं वो गुस्से में देखते हैं कीर्ति और श्री की तरफ। इधर कीर्ति और श्री ये लोग भी जो हैं वो अपनी नज़रें झुका लेते हैं, क्योंकि अब इन लोगों को भी थोड़ा सा डर लगता है। इधर श्री कहती है कि सर वो ऐसा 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 कुछ नहीं है। इधर जो सर हैं वो फिर से पूछते हैं श्री और कीर्ति से कि मुझे सच बताओ, तुम लोग ऐसा कैसे कर सकते हो, और तुम लोगों को तो एक टीम में होना चाहिए था, और तुम यहाँ अपने ही क्लासमेट से डांस कंपटीशन कर रहे हो, ये क्या कर रहे हो तुम लोग? इतना कह कर के जो है
तो सर जाते हैं श्री और कीर्ति के पास और कहते हैं कि तुम दोनों ये सब करोगे, एक दूसरे को डांस के लिए चैलेंज करोगे। यहाँ हम लोग बच्चों को एकता बनाने के लिए लाते हैं और तुम यहाँ अपने में ही कंपटीशन और चैलेंज ले रहे हो। इधर जो कीर्ति और श्री हैं, ये लोग जो हैं वो कहते हैं साथ में, नहीं सर, ऐसा नहीं है। हम वो इतना कह के जो हैं वो ये लोग थोड़ा सा जो हैं वो डर जाते हैं। इधर जो सर हैं वो कहते हैं कि देखो, मुझे ऐसा कुछ भी नहीं चाहिए अपनी डांस में कि यहाँ तुम एक दूसरे से डांस कंपटीशन कर रहे हो। ऐसा नहीं होने दूंगा मैं। और तुम अपने अपने ग्रुप में डांस करोगे और यहाँ पे कोई चैलेंज नहीं होगा और ना ही कोई डांस कंपटीशन होगा। मैंने कह दिया तो बस कह दिया। और तुम सभी लोग सुन लो, अगर तुम में से किसी ने भी डांस कंपटीशन किया एक दूसरे से, तो मैं आप लोगों को डांस से बाहर निकाल दूंगा। इतना कहकर के जो सर हैं वो जो हैं वो जाते हैं अब म्यूजिक के पास और उसे बंद कर देते हैं। इधर जो बच्चे डांस प्रैक्टिस कर रहे थे, अब वो भी देखते हैं कि क्या हुआ। इधर जो श्री और कीर्ति हैं, ये लोग भी जो हैं वो अब क्या करें। तो इधर जो है कीर्ति कहती है कि देखो, डांस कंपटीशन तो होके रहेगा और ये हम लोगों के बीच की बात है। और तुम लड़की, तुमने सर को क्यों बता दिया? और तुम्हारे पेट में कोई बात पचती नहीं है क्या? तुमने सर को क्यों बताया? इतना कहकर के वो देख रही थी उस लड़की को बहुत ही गुस्से में। इधर वो लड़की जो है वो कहती है कि मैंने मैंने क्या किया, और जो सही था वही बताया है मैंने सर को। सर पूछ रहे थे तो देन मैंने बता दिया। और क्या तुम लोग ये सब नहीं कर रहे हो ना? तो फिर इसमें क्या फ़र्क पड़ता है? तुम जाओ और सर से कह दो कि सर, हम दोनों टीमों को डांस कंपटीशन करना है, हम दोनों ने चैलेंज रखा है। इतना कहकर के वो जो लड़की है वो वहाँ से चली जाती है। इधर जो कीर्ति है वो देखती है अब श्री की तरफ गुस्से में और कहती है कि ये डांस कंपटीशन तो होके रहेगा, चाहे सर को पता चले या पूरी दुनिया को। ये मत सोचना कि सर को पता चल गया तो मैं ये डांस कंपटीशन ख़त्म कर दूंगी, नहीं। अभी भी ये डांस कंपटीशन हम दोनों की टीमों के बीच होगा, और अगर टीमों के बीच भी नहीं होगा तो हम दोनों के बीच तो ज़रूर ही होगा। गॉट इट? इतना कह कर के ये लोग भी जो हैं वो चले जाते हैं। इधर श्री बस खड़े खड़े इन लोगों को जाते हुए देख रही थी। इधर जो निधि और प्रीति हैं और दो तीन लड़कियां हैं जो इनके ग्रुप में थी, वो आती हैं श्री के पास और कहती हैं कि श्री, क्या तुम अब भी चैलेंज करना चाहोगी उस लड़की से? इधर श्री अब देखती है उन लड़कियों की तरफ और कहती है कि हाँ, जब उसने मुझे चैलेंज किया है तो मैं भी उसे चैलेंज जो है वो पूरा करके रहूँगी। इस चैलेंज को सर से मैं बात कर लूँगी, और ये बात सिर्फ हम ग्रुप के बीच ही रहनी चाहिए। और अगर आप लोगों को इसमें पार्टिसिपेट नहीं करना है देन आप मत कीजिए, पर उस लड़की और मेरे बीच ये चैलेंज होके रहेगा। इधर वो जो लड़कियां हैं वो भी कहती हैं कि नहीं नहीं, हम तुम्हारे साथ हैं, चाहे
कुछ भी हो जाए, हम साथ हैं तुम्हारे। इधर जो श्री है, अब वो थोड़ा सा मुस्कुराती है और कहती है, गुड, अब हम दिखाएंगे इस लड़की को कि डांस क्या होता है। और तुम लोग चिंता मत करो, मैं सर से जाके बात करती हूँ इस बारे में। और हाँ, याद रखना, ये बात अभी किसी को मत बताना कि हमने इस चैलेंज को एंड नहीं किया है। इतना कहकर के जो श्री है वो जाने लगती है सर के पास। इधर ये लोग भी जो हैं, अब वो जाते हैं अपने अपने क्लासरूम में। और इधर जो सर हैं वो खड़े हुए थे एक साइड, अपने हाथों को फोल्ड करे हुए, थोड़ा सा गुस्से में। इधर जो श्री है वो जाती है थोड़ा सा घबराते हुए सर के पास और कहती है, सर। इधर जो सर हैं वो देखते हैं पीछे कि उन्हें कोई आवाज़ दे रहा है। इधर जो सर हैं, अब वो जो हैं वो पीछे टर्न होकर देखते हैं और कहते हैं, तुम क्या बात करनी है। इधर जो श्री है वो कहती है कि देखिए सर, आप आपको जो अभी पता चला है वो वो सही है, हम मानते हैं। पर सर, अगर हमने ये चैलेंज एक्सेप्ट नहीं किया तो ये लड़की हमें हमेशा जो है वो कमज़ोर समझेगी। हमें हमेशा हम लोगों के प्रति इसकी यही राय बनेगी कि इन लोगों को कुछ नहीं आता है, ये लोग मिडिल क्लास हैं, ये लोग अपने करियर में कुछ नहीं कर पाएंगे। प्लीज़ सर, मैं मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप हमें ये डांस कंपटीशन कर लेने दीजिए। मैं कसम खाती हूँ सर कि हम ऐसा कुछ भी नहीं होने देंगे जिससे कि कॉलेज के प्रोग्राम में कोई भी दिक्कत आए। और हम ये बात किसी को पता ही नहीं चलने देंगे कि हम कॉलेज के जो फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स हैं वो आपस में ही चैलेंज कर रहे हैं एक दूसरे को। हम किसी को पता ही नहीं लगने देंगे कि ये सब जो है वो कुछ होगा, ये हमारे बीच होगा सर। इतना कहकर के जो श्री है वो थोड़ा सा मासूमियत वाला फेस बना के देखती है सर को। इधर सर कहते हैं, तुम्हें क्या लगता है, अगर तुम ऐसा करोगी तो वो लड़की क्या तुम्हारे बारे में ऐसी बातें नहीं करेगी, या तुम्हारी जो उसके प्रति बिहेवियर है वो चेंज हो जाएगा। तुम कुछ भी कर लो, जो इंसान ऐसा होता है वो कभी नहीं बदलता श्री। और ये मत भूलो कि वो लड़की तुम्हारे साथ कैसा बिहेव करती है। और मान लो अगर तुमने इस कंपटीशन को जीत भी लिया, और अगर उस लड़की ने तुम्हारे साथ वैसा नहीं किया जैसा तुम चाहती हो, तो फिर क्या होगा। ना ही तुम्हारा कंपटीशन जीतने का कोई मतलब होगा और ना ही कुछ। श्री कहती है कि सर, मैं संभाल लूँगी सब, आप प्लीज़ इस बारे में किसी से मत कहिएगा, प्रिंसिपल सर से भी मत कहिएगा, हम लोग देख लेंगे अपना, लेकिन ये बात कहीं भी बाहर नहीं निकलेगी कि हम लोगों के बीच डांस कंपटीशन हो रहा है। प्लीज़ सर, आप मान जाइए ना इस बात के लिए। मैं गारंटी लेती हूँ कि हम लोग ऐसा कुछ भी नहीं करेंगे जिससे कि हमारे कॉलेज का परफॉर्म ख़राब हो। प्लीज़ सर, आप मान जाइए। इतना जो है वो कि श्री कहती है सर से। इधर सर भी जो है, अब जो श्री है उसकी बातों को सुन के थोड़ा सा पिघल जाते हैं। इधर जो सर हैं वो कहते हैं,
ٹھیک ہے لیکن اگر کچھ بھی گڑبڑ ہوئی تو اس کا ذمہ دار تم ہوگی شری، اور میں اس چیز کے بالکل خلاف ہوں، پر صرف تمہارے لیے، کیونکہ تم اس لڑکی کو احساس دلانا چاہتی ہو کہ جو مڈل کلاس فیملی سے ہیں وہ بھی اچھا پرفارم کر سکتے ہیں کسی بھی فیلڈ میں، اور آئی ایم امپریس کہ تم ایسا کر رہی ہو۔ اوکے، تو میں تمہیں پرمیشن دے رہا ہوں اس ڈانس کمپٹیشن کے لیے، لیکن دھیان رکھنا کہ اس میں کچھ بھی گڑبڑ نہ ہو جس سے کہ ہمیں کچھ پرابلم ہو، اور آل دا بیسٹ۔ اتنا کہہ کر کے جو سر ہیں وہ وہاں سے چلے جاتے ہیں۔ ادھر جو شری ہے وہ بھی اب آتی ہے اپنے گروپ کے پاس اور کہتی ہے کہ سر تو نہیں مانے، انہوں نے تو منع کر دیا۔ ادھر جیسے ہی یہ لوگ ایسا سنتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ شری، ہم نے تم سے پہلے ہی منع کیا تھا کہ تم ایسا مت کرو، اب دیکھو سر بھی نہیں مان رہے ہیں۔ ادھر وہ لوگ تھوڑا سا ٹینس ہو جاتے ہیں۔ ادھر شری ایک چھوٹی سی اسمائل دیتے ہوئے کہتی ہے کہ ارے آپ لوگ تو اتنے جلدی پریشان ہو گئے، پہلے پوری بات تو سن لیا کرو۔ اتنا کہہ کر کے جو شری ہے وہ دیکھتی ہے ان لوگوں کی طرف اور کہتی ہے کہ سر مان گئے ہیں، میں نے سر کو منا لیا ہے، آپ لوگ سن رہے ہو نا، میں نے سر کو منا لیا اور انہوں نے ہمیں پرمیشن دے دی ہے، لیکن ان کی ایک کنڈیشن ہے کہ اس کمپٹیشن میں کسی کو کوئی بھی پرابلم نہ ہو۔ ادھر یہ لوگ جیسے ہی سنتے ہیں کہ سر نے ان لوگوں کو ڈانس کے لیے پرمیشن دے دی ہے، یہ لوگ بھی اب خوش ہو جاتے ہیں اور کہتے ہیں کیا، اور تم اتنی دیر سے ہمیں تنگ کر رہی تھی؟ شری، کیا تم کو بھی مزہ آتا ہے کیا ہمیں تنگ کرنے میں؟ تمہیں پتہ ہے ہم کتنا پریشان ہو گئے تھے۔ ادھر جو شری ہے وہ کہتی ہے ہاں ہاں مجھے پتہ ہے، لیکن ایسا اچھا نہیں لگ رہا تھا نا کہ آپ لوگ جو ہیں وہ تھوڑا سا سیڈ ہو گئے تھے، اس لیے میں نے تھوڑا سا آپ لوگوں کو تنگ کر دیا۔ اس میں کیا برا کیا میں نے؟ اگر آپ کو پرابلم ہوئی ہو تو سوری۔ ادھر جو یہ لوگ ہیں وہ کہتے ہیں کہ نہیں نہیں شری، تم سوری مت بولو، کوئی بات نہیں۔ ادھر یہ لوگ بھی جو ہیں وہ دیکھتے ہیں شری کی طرف اور مسکراتے ہیں اور وہاں سے چلے جاتے ہیں۔ اب ہال میں صرف شری، پریتی اور ندھی، یہ تینوں لوگ جو ہیں وہ کھڑے ہوئے تھے۔ ادھر ندھی جو ہے وہ دیکھ رہی تھی شری کی طرف اور کہتی ہے کیا کیا کر رہی ہو تم، اور تم ایسا کر رہی ہو؟ سر کو بھی پتہ چل گیا، اور تمہیں کیا ضرورت ہے اس لڑکی سے کمپٹیشن کرنے کی؟ پریتی کہتی ہے کہ ہاں ندھی صحیح کہہ رہی ہیں، شری تم کو کیا ضرورت ہے کیرتی سے کمپٹیشن کرنے کی، اور اگر تم نے کمپٹیشن جیت لیا تب بھی وہ ایسا کچھ نہیں کرے گی۔ مجھے یہ پتہ ہے، وہ میری بہن ہے، میں اسے جانتی ہوں کہ وہ کیسی ہے، وہ کبھی بھی جو ہے وہ نہیں جھکتی ہے، اور اس نے آج تک مجھے سوری تھینک یو نہیں کہا، تو وہ تمہیں کیا کہے گی؟ اور شری، تم نے اس کی کنڈیشن سنی نا کہ اگر تم ہار گئی تو تمہیں اس کالج سے جانا ہوگا۔ نہیں نہیں شری، تم اسے یہیں روک دو، اس کمپٹیشن کو یہیں روک دو۔ ادھر جو شری ہے وہ کہتی ہے کہ دیکھیے پریتی جی، آپ اتنا پریشان کیوں ہو رہی ہیں؟ اگر آپ کی بہن ضدی ہے تو میں بھی مہا ضدی ہوں، اور اب یہ کمپٹیشن تو ہو کے رہے گا، اور اب یہ
ڈیسیزن نہیں چینج ہونے والا، چاہے اس میں مجھے کچھ بھی کرنا پڑے، چاہے میں ہاروں یا جیتوں، اب مجھے فرق نہیں پڑتا، اب یہ ڈانس کمپٹیشن ہو کے رہے گا۔ ادھر جو ندھی ہے وہ کہتی ہے کہ ہاں ہاں، تمہیں تو بہت تمہیں تو بہت شوق ہے ایسے چیلنج ایکسیپٹ کرنے کا، ہے نا؟ ادھر وہ اتنا کہہ کے تھوڑا سا غصے میں دیکھتی ہے شری کی طرف۔ ادھر شری جو ہے وہ ایک معصوم سا فیس بنا کر دیکھتی ہے ندھی کی طرف اور کہتی ہے، او میرا بچہ ٹینشن میں ہے، اسے پرابلم ہو رہی ہے، اسے میری چنتا ہے۔ ادھر جو ندھی ہے وہ کہتی ہے کہ چنتا؟ ارے مجھے تمہاری اتنی چنتا ہو رہی ہے کہ اور تم یہاں پہ مذاق کر رہی ہو مجھ سے؟ شری تم نا کسی دن پٹو گی۔ اتنا کہہ کے جو ندھی ہے وہ شری کو جو ہے وہ تھوڑا سا جو ہے تھپڑ جو ہے وہ مار دیتی ہے، ہلکا سا تھا اس کے آرم پہ۔ شری کہتی آؤچ، کیا کر رہی ہو ندھی؟ ندھی کہتی ہے کہ ابھی تو میں نے کم دیا ہے، کسی دن نا بہت تیز پڑیں گے اور وہ بھی میرے ہاتھوں سے، اور تم یہ چیلنج لینا کب بند کرو گی؟ شری کہتی ہے اوکے بابا، اب نہیں کروں گی، یہ لاسٹ باری ہے، پلیز مان جاؤ نا ندھی، اور تم کو پتہ ہے نا میں نے کس لیے لیا ہے یہ سب، اور اب تو سر نے بھی پرمیشن دی ہے، تو پلیز مان جاؤ نا، ایسا کچھ نہیں ہوگا، اور ہم سب لوگ ہیں نا ساتھ میں، ہم لوگ یہ اس چیلنج کو جو ہے وہ ساتھ میں پورا کریں گے۔ پریتی جی آپ بھی پلیز ٹینشن مت لیجیے گا، جو بھی ہوگا اچھا ہوگا۔ ادھر یہ لوگ بھی جو ہیں وہ ایسے ہی باتیں کر رہے تھے۔ ادھر آتے ہیں اب ہم کیرتی پر، جو کہ اپنی کچھ فرینڈس کے ساتھ کلاس روم میں تھی۔ ادھر جو کیرتی ہیں وہ کہتی ہے تو آپ لوگوں نے سنا نا کہ اب ہم جو ہیں وہ اس چیلنج کو ایکسیپٹ کر لیا ہے، اور یہ جو چیلنج ہے وہ اب نہیں بدلے گا، تو آپ لوگوں کو ہمارا پلان 3 جو ہے اس کو ہم کامیاب کریں گے اب، تو آپ لوگ ریڈی ہو جاؤ۔ اتنا کہہ کر کے وہ دیکھتی ہیں ان لوگوں کی طرف، اور یہ لوگ بھی جو ہیں وہ ہاں میں سے ہلاتے ہیں۔ ادھر 2 لڑکیاں آ رہی تھی جو ہے وہ ایک دوسرے سے باتیں کر رہی تھی کہ کیا ہوا، اور کیا یہ لوگ سچ میں ڈانس کمپٹیشن کریں گے، کیا ان لوگوں میں ڈانس کمپٹیشن جو ہے وہ ہوگا یا نہیں، اور اگر ہے تو یہ لوگوں میں کون جیتے گا، کیا شری جیتے گی یا پھر کیرتی؟ ادھر ایک لڑکی کہتی ہے کہ دیکھنا تم، میری شری ہی جیتے گی۔ ہاں یہ وہی لڑکیاں ہیں جو کہ شری کو پرپوز کرنے والی ہے۔ بھائی اس کا جو پیار ہے نا شری کے لیے وہ ایک پاگل پن کی طرح ہے، اسے اتنا چاہتی ہے وہ کہ کیا بتائیں۔ ادھر جو یہ لوگ ہیں وہ بھی ایسے ہی باتیں کرتے ہوئے جا رہے تھے کلاس روم کے اندر۔ ادھر یہ دونوں لڑکیاں دیکھتی ہیں تو وہاں کیرتی اور اس کے فرینڈس جو ہیں وہ باتیں کر رہی تھی، اور وہ دیکھتی ہیں ایک نظر پوری کلاس میں جہاں شری اور اس کی فرینڈس نہیں تھی۔ ادھر وہ لڑکی کہتی ہے کہ یہاں تو شری نہیں ہے، تم کہاں گئی؟ وہ ہو سکتا ہے وہ ہال میں ہو۔ اتنا کہہ کر کے وہ جو ایک لڑکی ہے وہ جانے لگتی ہے ہال کی طرف، تبھی جو دوسری لڑکی ہے وہ اس کا ہاتھ پکڑتی ہے اور کہتی ہے کہاں جا رہی ہو تم، اور تم سب کے سامنے بولو گی کیا؟ ادھر جو لڑکی ہے وہ کہتی ہے کہ نہیں، میں ان کو اکیلے میں لے جا کے بول دوں گی،
کیونکہ ابھی میں شور نہیں ہوں کہ وہ بھی مجھ سے کرتی ہے یا نہیں۔ اتنا کہہ کر کے جو وہ لڑکی ہے وہ اپنا ہاتھ چھڑاتی ہے اور جانے لگتی ہے ہال کی طرف۔ ادھر وہ جاتی ہے تو دیکھتی ہے کہ شری ندھی اور پریتی یہ لوگ جو ہیں وہ نکلنے ہی والے تھے ہال سے کہ تبھی ان لوگوں کی نظر پڑتی ہے اسی لڑکی پر۔ ہاں جی، اور اس لڑکی کا نام تھا دشا۔ دشا جیسے ہی دیکھتی ہے کہ یہ لوگ باہر نکلنے والے ہیں، وہ جاتی ہے جلدی سے شری کے پاس اور کہتی ہے کہ شری تم ٹھیک ہو نا؟ اتنا کہہ کر کے وہ جو ہے وہ شری کا ہاتھ پکڑ لیتی ہے اور بار بار وہ بس پوچھے ہی جا رہی تھی کہ شری کیا تم ٹھیک ہو؟ میں نے سنا ہے کہ تم ڈانس کمپٹیشن کر رہی ہو اس لڑکی سے۔ ادھر جو شری اور ندھی پریتی یہ لوگ دیکھتے ہیں اس لڑکی کو اور کہتے ہیں دشا تم، اور تمہیں کیسے پتا؟ ادھر دشا کہتی ہے کہ وہ کچھ لڑکیاں باتیں کرتے ہوئے جا رہی تھی کہ ایسا ہوا ہے۔ ادھر جو شری ہے وہ اپنا ہاتھ چھڑاتی ہے دشا سے اور کہتی ہے ہاں میں نے ایکسیپٹ کیا ہے اس کا چیلنج۔ ادھر جو دشا ہے وہ کہتی ہے کہ ٹھیک ہے، تو تم نے یہ ڈیسیزن لیا ہے تو اچھا ہی لیا ہوگا، اچھے کے لیے ہی لیا ہوگا۔ ادھر جو دشا ہے وہ پھر سے شری کا ہاتھ پکڑ لیتی ہے اور کہتی ہے شری مجھے تمہیں کچھ بتانا ہے، کیا تم میرے ساتھ چل سکتی ہو اکیلے میں؟ مجھے تم سے کچھ ضروری بات کرنی ہے۔ ادھر جو ندھی اور پریتی ہیں یہ لوگ دیکھ رہے تھے ان لوگوں کی طرف۔ ندھی کہتی ہے کیا بات کرنی ہے اور اکیلے میں کیوں؟ یہیں پہ بول دو نا کیا بات کرنی ہے تم کو شری سے۔ ادھر جو دشا ہے وہ کہتی ہے کہ مجھے اکیلے میں بات کرنی ہے، پلیز آپ لوگ جائیے، ہم لوگوں کو اکیلے میں بات کرنی ہے اور مجھے کچھ بتانا ہے شری کو، میں آپ کے سامنے کیسے بتاؤں؟ ادھر جو ندھی اور پریتی ہیں یہ لوگ دیکھتے ہیں ایک بار شری کی طرف اور جانے لگتے ہیں باہر، پر جو شری ہے وہ ان کو روک لیتی ہے اور کہتی ہے کہاں؟ پر مجھے کوئی بات نہیں کرنی دشا، اور تمہیں جو بھی بولنا ہے وہ یہیں بولو نا، میں سن رہی ہوں، مجھے بتاؤ تم کیا بولنا چاہتی ہو۔ ادھر جو دشا ہے وہ کہتی ہے کہ پلیز شری ان لوگوں کو جانے دو، مجھے تم سے اکیلے میں بات کرنی ہے اور میں یہاں نہیں بتا سکتی تم کو وہ بات، تم میرے ساتھ اکیلے میں چلو پلیز۔ اتنا کہہ کر کے جو دشا ہے وہ پھر سے جو ہے وہ دوسرا والا ہاتھ پکڑتی ہے اس کا اور اسے لے جانے لگتی ہے ہال کے اندر ہی۔ ادھر روشنی ہے وہ دیکھتی ہے ایک بار پیچھے ندھی اور پریتی کی طرف اور آنکھوں سے ہی اشارہ کرتی ہے کہ ٹھیک ہے آپ لوگ جائیے میں ابھی آتی ہوں۔ ادھر جو ندھی اور پریتی ہیں یہ لوگ بھی اب جا رہے تھے ساتھ میں ہال سے باہر، اور یہ لوگ بھی ایسے ہی باتیں کرتے ہوئے جو ہیں وہ جا رہے تھے، اور اچانک سے ان لوگوں کے جو ہاتھ ہیں وہ ایک دوسرے سے ٹکرا رہے تھے۔ یہ لوگ ایک دوسرے سے تھوڑا سا الگ ہوتے ہیں اور دین پھر سے ان لوگوں کے ہاتھ ایسے ہی ٹکراتے ہیں، بار بار یہ لوگ الگ ہوتے ہیں، بار بار ان لوگوں کے ہاتھ جو ہیں وہ آپس میں ٹکراتے ہیں، اور یہ دونوں لوگ جو ہیں وہ بار بار ادھر سے ادھر فیس کیے جا رہے تھے۔ تبھی جو ندھی ہے وہ تھوڑا سا ہمت کر کے پریتی کا ہاتھ پکڑ لیتی ہے۔ ادھر جیسے ہی پریتی کو ندھی کا ٹچ فیل ہوتا ہے وہ دیکھتی ہے
کے فیس کی طرف، اور وہ بس ایک ہلکی سی جو اسمائل ہے وہ پاس کرتی ہے، کیونکہ اسے بھی اچھا لگ رہا تھا ندی کا یہ ٹچ۔ ادھر جو ندی ہے وہ بھی تھوڑا سا مسکراتی ہے، اور یہ لوگ بھی جو ہیں وہ ایسے ہی باتیں کرتے ہوئے جا رہے تھے۔ ادھر جو شری اور دشا ہیں، یہ لوگ بھی جو ہیں اب پراپر آ جاتے ہیں ہال میں، اور ادھر جو دشا ہے وہ کہتی ہے شری مجھے تمہیں کچھ بتانا ہے، بہت ہی امپورٹنٹ ہے۔ سو گائز آج کی اسٹوری یہیں پہ اینڈ ہوتی ہے، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ نوائز کا تھوڑا سا پرابلم ہے، سو ایڈجسٹ کر لینا، بائے بائے۔ اور اگر اسٹوری پسند آ گئی ہو تو لائک کر دینا، سبسکرائب کر دینا، اور شیئر کر دینا، کمنٹ کر دینا۔ اور آپ لوگوں نے انسٹا پہ فالو نہیں کیا ہے نا، آپ لوگ کر ہی نہیں سکتے ہو، کر لینا۔ بائے بائے، گڈ نائٹ۔